أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے جس نے اوپر چڑھنے اور زمین پر پھیلنے والی بیل، انگور، تربوز اور خربوز کے باغ، کھجوروں کے درخت اور ہرے بھرے کھیت پیدا کیے جن سے کھانے کی مختلف چیزیں ملتی ہیں، اور زیتون اور انار کے درخت پیدا کیے جن کے پھل دیکھنے میں تو ایک جیسے لگتے ہیں لیکن ذائقے میں مختلف ہیں. تو جب پھل تیار ہو جائیں تو ان میں سے کھاؤ، اور جب فصل اٹھاؤ تو اللہ تعالیٰ کا حق یعنی عشر نکالو. فضول خرچی نہ کرو، بے شک اللہ تعالیٰ فضول خرچی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا كُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. اور اللہ تعالیٰ نے ایسے بھی جانور پیدا کیے ہیں یعنی اونٹ، بیل اور سانڈ وغیرہ جو باربرداری کے کام آتے ہیں، اور چھوٹے قد کے جانور بھی پیدا کیے یعنی بکری، بھیڑ وغیرہ جن سے کچھ اور فائدے حاصل کیے جاتے ہیں یعنی دودھ، گوشت اور چمڑے کی مختلف چیزیں بنائی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ رزق میں سے کھاؤ، لیکن شیطان کی پیروی نہ کرو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. ثمانية أزواج من الذان اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. جانوروں میں سے آٹھ نر اور مادہ پیدا کی، دو بھیڑ میں سے یعنی بھیڑ اور دمبا، اور دو بکری میں سے یعنی بکری اور بکرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے پوچھو کہ کیا ان نروں یعنی دمبا اور بکرے کو، یا دونوں مادہ یعنی بھیڑ اور بکری کو، یا ان کے بچوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے جو ابھی ان دونوں مادہ کے پیٹ میں ہیں؟ اگر تم سچے ہو تو مجھے علمی دلیل سے بتاؤ. وَمِنَ الْإِبْلِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ قُلْ أَذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ أَمَّ اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنْثَيَيْنِ أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ وَصَّاكُمُ اللَّهُ بِهَذَا فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا لِيُذِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. اور دو قسم اونٹوں میں سے یعنی اونٹ اور اونٹنی، اور دو قسم گائے میں سے یعنی گائے اور بیل پیدا کیے.
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے پوچھو کیا دونوں نروں یعنی اونٹ اور بیل کو، یا دونوں مادہ یعنی اونٹنی اور گائے کو، یا ان بچوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے جو ان دونوں مادہ کے پیٹوں میں ہیں؟ اور جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ حکم دیا تھا تو کیا اس وقت تم موجود تھے؟ پھر اس شخص سے بڑھ کر اور کون ظالم ہوگا جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے تاکہ جہالت کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرے؟ بے شک اللہ تعالیٰ ایسی ظالم قوم کو کبھی ہدایت کی راہ نہیں دکھاتا۔